मान दे शम्मा तेरी तरफ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خاتم النبيين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم یاد خدا و مصطفیٰ پروگرام میں ویلکم کرتے ہیں آپ کو ہمارے مدنی چینل کے محترم نعتخواں اسلامی بھائی اس پروگرام کی زینت ہوتے ہیں ہمارے ساتھ آج حافظ محمد عمر اتاری محمد سہیل رضا اتاری اور محمد شہزیب اتاری بھائی موجود ہیں ان سے پیارے پیارے کلام سنیں گے اور چلتے ہیں سب سے پہلے حافظ عمر صاحب ہمیں کچھ اللہ پاک کی حمد و ثنا کے ضمن میں کچھ اشعار سنائیں گے صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لا الہ الا اللہ حسبي جل الله ربي حسبي جل الله ما في قلبي إلا الله ما في قلبي إلا الله حق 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 उसने पुल को गाया
इन्होंने फरमाइश की है, कलाम सुना दें, उठा दो पर्दा, दिखा दो चेहरा। एक फरमाइश हमें की है किसी ने फेसबुक पर, बहारों पर हैं आज आराइशें, गुलजार जन्नत की सवारी आने वाली है शहीदाने मोहब्बत की। एक हमें व्यूअर हैं मोहम्मद अली साहब, ये फरमाइश कर रहे हैं, सदरुल अफाजिल सैयद नईमुद्दीन मुरादाबादी रहमतुल्लाह अलैह का कलाम, नूरे निगाह फातिमा आसमा जनाब,
صبر دل خدیجہ پاک ارم کباب ان کا کلام سنا دیں. یہ شاید کسی نے سنا بھی نہ ہو آج تک, تو چلیں آج انشاءاللہ اس کو ہم شامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور بھی فرمائشیں ہیں, ایک کلام کی فرمائش ہمیں کی گئی ہے, سر وہ ہے جو کٹے اسلام کی عظمت کے لیے. یہ مفتی احمد یار خان صاحب نعیمی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا کلام ہے, اس کی فرمائش بھی آ رہی ہے ماشاءاللہ. ایک اسلامی بہن کی فرمائش ہے, کملی والے محمد تو صدقے میں جاں, انشاءاللہ یہ بھی سنیں گے. آصف اسلم کہہ رہے ہیں مدینے سے واپسی کے حوالے سے کوئی کلام شامل کریں انشاءاللہ الکریم. مفتی نعیم الدین مراد آبادی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا کلام ہے, میں پیش کرتا ہوں, اور بہت ہی خوبصورت کلام ہے, سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. نورِ نگاہِ فاطمہ آسماں جنا جنا صبرِ دلِ خدیجہ پاک ارم کباب لختِ دلِ امامِ حسین ابن بوتراب لختِ دلِ امامِ حسین ابن بوتراب شیرِ خدا شیر شیروں میں انتخاب شیرِ خدا شیر ہو شیروں میں انتخاب صورت تھی تھی انتخاب تو قامت لالا جواب انتخاب کا ایک معنی ہوتا ہے سب سے منفرد جو جس کی مثال کوئی نہ ہو. امام حسین کے چہرہ مبارک کی بات کرتے ہوئے فرماتے ہیں صورت تھی تھی انتخاب تو قامت تھا لالا جواب گیسو تھے مشک ناب تو چہرہ تھا آفتاب گیسو تھے مشک ناب تو چہرہ آفتاب نورِ نگاہِ فاطمہِ آسماں جناب میدانِ اس کے حسنِ عمل دیکھ کر نعیم میدان اس کے حسن عمل دیکھ کر نعیم حیرت سے بدحواس تھے جتنے تھے شیخ و شاب حیرت سے بدحواس تھے جتنے تھے شیخ و شاب نورِ نگاہِ فاطمہِ آسماں جناب انوار بن گیا صحرائے کوفہ عالم انوار بن گیا کب کب چمکا جو جو رن میں فاطمہ زہرا رن میں فاطمہ زہرا کما ہتاب نورِ نگاہِ فاطمہِ آسماں جناب
चेहरे को उसके देख के आंखें झपक गई, चेहरे को उसके देख के आंखें झपक गई, दिल कांप उठे हो गया अदा इस इज़्तिराब, दिल कांप उठे हो गया अदा इस इज़्तिराब, नूरे देखा कोई जवान, कहते थे आज तक नहीं देखा कोई जवान ऐसा शुजा होता जो इस शेर का जवाब, ऐसा शुजा शेर का जवाब, क्योंकि चेहरे में आफताबे नुबुव्वत का नूर था, चेहरे में आफताबे नुबुव्वत का नूर था, आंखों में शान सौलते सरकार उतराब, आँखों में शान सौलते सरकार उतराब, नूरे सबरे दिले खदीजाए पाके इरम इरम कबाब, इरम कबाब यानी जिस जो जन्नती हो, जो जन्नत में रहने वाली हो, कौन? हज़रत खदीजतुल कुबरा रदियल्लाहु अन्हा, इमाम हुसैन इनके कौन थे? इनके नवासे थे, सैयदा फातिमा रदी अल्लाह अन्हा शहज़ादी कौनैन, ये सैयदा खदीजतुल कुबरा उम्मुल मोमिनीन हमारी अम्मी जान रदी अल्लाह अन्हा की बेटी थी, शहज़ादी थी, और उनके बेटे इमाम हुसैन रदी अल्लाह अन्हो ये इनके नवासे हुए। तो ये यकीनन सैयदा खदीजा का ज़िक्र खैर ये भी हमें कुछ मालूमात भी फराहम कर गया कि यहाँ पर सैयदा फातिमा रदी अल्लाह अन्हा का बेटा और सैयदा खदीजा का नवासा कुर्बान हो रहा है और इनकी याद है। सुबहान अल्लाह, क्या शान है मेरे अम्मी जान खदीजतुल कुबरा रदी अल्लाह अन्हा की, अपनी ज़िंदगी में भी और फिर आपकी आल ने भी किस तरह इस्लाम के लिए कुर्बानियाँ दी, खिदमतें की, सुबहान अल्लाह। चलते हैं, दो तीन शेर सुनते हैं हमारे उमर भाई से, उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा, फिर इंशाल्लाह शाज़िब भाई एक और मनकबत अहले बैत सुनाएंगे इंशाल्लाह। उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा, उठा दो पर्दा दिखा दो चेहरा के नूर बारी हिजाब में है, उठा उठा दो पर
سمل ہے ماشاءاللہ. اللہ پاک ہم سب کو اسلام کے لیے، دین کے لیے خدمت پیش کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنے ذریعے دین پاک کو تقویت پہنچانے کی، مضبوط کرنے کی دین کو توفیق عطا کرے. اس کے لیے نیکی کی دعوت دینا، برائی سے منع کرنا، اور مدنی قافلوں میں سفر کرنا، نمازیں خود بھی پڑھنا، دوسروں کو بھی نماز کی دعوت دینا، مسجد آباد کرنا یہ ضروری ہے. دیکھیں امام حسین رضی اللہ عنہ اور آپ کے ساتھیوں نے کس طرح سے دین کے لیے اپنے سر کٹا دیے، اپنے کنبے کو لٹا دیا، کچھ بھی نہ دیکھا،
بس حق کے لیے کھڑے ہو گئے. سبحان اللہ. مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کی فرمائش کی گئی ہے, سر وہ ہے جو کٹے اسلام کی عظمت کے لیے. یقیناً سر تو سب کے پاس ہے, لیکن اصل سر کہتے ہیں وہی ہے جو اسلام کے لیے پیش ہو جائے, جیسے امام حسین رضی اللہ عنہ کا تھا. سبحان اللہ. کچھ اشعار سنتے ہیں شازیب بھائی سے. صلو علی الحبیب صلی اللہ علی محمد. سر وہ ہے جو کٹے اسلام کی خدمت کے لیے, سر وہ ہے جو کٹے اسلام کی خدمت سال سال
سر وہ ہے جو کٹے اسلام کی خدمت ماشاءاللہ. آخری شعر تو بہت ہی لاجواب اور کمال کا ہے. کتنی پیاری بات کہہ رہے ہیں کہ سالک اصحاب تو نورانی ہیں اور آل ہے نور. سالک کے تخلص ہے مفتی احمد یار خان نعیمی رحمۃ اللہ علیہ کا جو شاعرانہ نام ہے وہ سالک ہے. شاعرانہ نام کو تخلص کہا جاتا ہے. کہہ رہے ہیں سالک اصحاب تو نورانی ہیں اور آل ہے نور. آل تو نور ہے, تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو اصحاب وہ نورانی ہیں اور آل پاک وہ نور ہیں. کہہ رہے ہیں نور کو نور ہی لائق تھا معیت کے لیے. نور کے ساتھ تو پھر نور ہی جمع ہو سکتا ہے نا, معیت یعنی ساتھ رہنا. تو اصحاب حضور اور آل حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم و علیہم رضوان, یہ کیسے ایک ساتھ شیر و شکر تھے, محبت کرتے تھے ایک دوسرے سے اور ایک دوسرے کا خیال کرتے تھے. یہ کہتے ہیں کہ نور کو نور ہی لائق تھا معیت کے لیے, کہ یہ نور ہی نور کے ساتھ رہ سکتا ہے. سبحان اللہ, کیا شان ہے بیان کرنے والوں کی. کچھ کالز لیتے ہیں. میرا نام خیر اتاری ہے, میں باب المدینہ سے بات کر رہی ہوں. مجھے یہ کلام سنا دے. حسبی ربی جل اللہ لا الہ الا اللہ. اگلی کال. میرا نام محمد ارشد اتاری ہے, مجھے آپ کا پروگرام یاد خدا المصطفیٰ بہت اچھا لگتا ہے. مجھے یہ والا کلام سنا دیں. مدینے سے بلاوا آ رہا ہے, میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے. واہ, اگلی کال. آفتاب نقیب ہے, مجھے منقبت سنا دیں. آیا نہ ہوگا ایسے حسن و شباب ریت پر. اگلی کال. میں محمد ہاشم چھپیا سے بات کر رہا ہوں, مجھے کوئی نہ سنا کہ سب زبر والے منظور دعا کرنا. ماشاءاللہ, اگلی کال. یہ والا کلام سنا دیں, میرے حسین پر سلام. جزاک اللہ خیر. ماشاءاللہ, اگلی کال. یہ اشفاق بھائی کی بارگاہ میں عرض ہے, یہ والا پلیز کلام سنا دیں. میرے دل کی زمین پر ہے قدم زہرا کے بچوں کا. جزاک اللہ خیر. یہ کس کا کلام ہے بھائی, میں نے سنا نہیں ہے. اچھے اشعار ہیں ماشاءاللہ. اگلی کال. محمد عقیل شریف اتاری عرض کر رہا ہوں. ماشاءاللہ بہت ہی پیارا سلسلہ ہے یاد خدا و مصطفیٰ کا. الحمدللہ پیارے کلام سننے کو ملتے ہیں. اگر یہ دو کلام ان میں سے جو بھی کسی کو یاد ہو, ایک تو آیا نہ ہوگا اس طرح حسن و شباب ریت پر, اور دوسرا ہے سید نے کربلا میں وعدے نبھا دیے ہیں. اگر کسی کو یاد ہو یہ ترکیب ہو جائے تو مدینہ مدینہ. اللہ پاک جزائے خیر عطا فرمائے. اللہ ہم سب کو مقبول سنت کی غلامی میں دعوت اسلامی استقامت نصیب فرمائے. آمین آمین. ماشاءاللہ مناقب حسین اور مناقب اہل بیت کی فرمائش ہو رہی ہیں, تو ایک فرمائش کئی دوستوں نے کی ہے, سہیل بھائی سے سنتے ہیں. مولانا حسن رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی منقبت, باغ جنت کے ہیں بہرے مدح خان اہل بیت. اہل بیت کی تعریف کرنے والوں کے لیے جنت کے باغ ہیں. بہرے کا مطلب یہاں ہے کے لیے. جی. باغ جنت کے بہرے مدح خان اہل باغ جنت کے بہرے مدح خان اہل تم کو مژدہ پاک
باقی کا گھر میں بے اجازت جبرائیل آتے نہیں ان کے گھر میں والے جانتے ہیں قدر و شان اہل بیت اور کس شقی کی ہے خشک ہو جا خاک ہو کر خاک میں مل جا پورا خشک ہو جا خاک ہو کر خاک میں مل جا پورا خاک تجھ پر اہل بیت خاک تجھ پر دیکھ تو سوکھی زبان اہل بیت اور گھر لٹانا جان دینا کوئی تجھے برپا ہے میاں اہل بیت شہیدان محمد
محبت کے گہنے زوں پر بلبل اور اونچی کی خدا نے قدر و شان اہل بیت اپنا سودا پیش کر بازار سونا کر گئے اپنا سودا پیش کر بازار سونا کر گئے کون سی بستی بسائی تاجرانے جنت کے بغیرے بدخواں خانے اہل بیت تم کو مژدہ نار کا ہے دشمنان اہل بیت سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ بڑا خوبصورت یہ کلام ہے اس میں پیارے اہل بیت کو ہدیہ عقیدت پیش کیا گیا ہے ان کی قربانیوں کو خراج تحسین بڑے خوبصورت اور بڑے ہی اچھے انداز میں پیش کیا گیا ہے اللہ کریم لکھنے والوں کو بھی اس کی جزائے خیر عطا فرمائے اور ماشاءاللہ بڑا خوب پڑھا اللہ برکتیں عطا کرے بہاروں پر ہیں آج آرائشیں گلزار جنت کی یہ کلام انشاءاللہ کوشش کریں گے آج شامل کریں یہ بھی منقبت اہل بیت ہے ام معاویہ ان کی فرمائش ہے سرتا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول لب پھول دہن پھول ذقن پھول بدن پھول اس میں بھی اہل بیت کا ذکر ہے مقطع میں یہ شازب بھائی سے انشاءاللہ سنتے ہیں ایک اور فرمائش ہے کسی کی گناہ گاروں کو ہاتف سے نوید خوش معالی ہے مبارک ہو شفاعت کے لیے احمد سا والی ہے یہ انشاءاللہ پھر عمر بھائی سنا دیں گے انشاءاللہ جی شازب بھائی صلی اللہ علی محمد سرتا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول سرتا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول سرتا بقدم ہے تن سلطان زمن پھول لب پھول دلن پھول زمن پھول بدن پھول لب پھول دلن پھول زمن پھول بدن پھول دن کا بھی ہمارے لب پھول دلن پھول
اس چمنی سان کروں گی کیا بات رضا اس چمنی سان کروں گی کیا بات رضا اس چمنی سان کروں گی سہرا رتلی جس میں حسین اور حسن پھول سہرا رتلی جس میں حسین اور حسن پھول تیری نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا تو ہے نور تیرا سب گھرانا نور کا تو ہے نور تیرا سب گھرانا نور کا زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن بات رضا اس چمچے کیا بات رضا اس چمنے سان کرم کری صدقہ جن کو کہا میرے پھول ہیں ان دو کا صدقہ جن کو کہا حشر میں خدا مثال گل کیا بات رضا اس چمنے سان کرم کی اللہ اللہ کیا بات رضا اس چمنے سان کرم کی جس میں حسین اور حسن حسول سہرا کلی جس میں حسین اور حسن حسول محمد مصطفیٰ کے باغ کے سب پھول ایسے ہیں جو بن مرجھایا نہیں کرتے زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن حسول زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن حسول سرسب قدم ہے سلطان زمان پھول پھول دہن پھول زمزم پھول مولانا حسن رضا خان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی لکھی ہوئی ایک اور منقبت اہل بیت چند اشعار سنیں آپ بہاروں پر ہے آ جا رہا
باشے گلزار جنت کی بہاروں پر پڑھ آ جا رائش گلزار جنت کی سواری آنے والی ہے شہیدان محبت کی سواری آنے والی ہے شہیدان محبت کی کھلے جنت کی فضا گھر زخم کے دامن سے وابستہ جنت کی بہاروں پر آ جا رائش گلزار جنت کی اسیرانِ مصیبت کی کوئی تقدیر تو دیکھے اسیرانِ مصیبت کی بہاروں پر پڑھ آ جا رائش گلزار جنت کی علی کے پیارے خاتون قیامت کے جگر پارے زمین سے آسمان تک دھوم ہے جن کی سیادت کی زمین شمع ظلمت یہ وہ شمعیں نہیں جو بھوکتے اپنے فدائی کو یہ وہ شمعیں نہیں جو رو رو کاٹے رات آفت کی یہ وہ شمع ہے جن سے فقط ایک گھر
روح ہو کافور ظلم کی یہ وہ شمع ہے جن سے روح ہو کافور ظلم کی سواری شہیدان محبت کی حسن سنی ہے پھر افراط و تفریط اس سے کیوں کر ہو حسن سنی ہے افراط و تفریط ادب کے ساتھ رہتی ہے روش ارباب سنت کی ادب کے ساتھ رہتی ہے روش ارباب سنت کی بہاروں پر گلزار جنت کی سواری آنے والی ہے شہیدان محبت کی ایک فرمائش تھی کلام اعلیٰ حضرت کی گناہگاروں کو ہاتف سے نوید خوش مالی ہے چند اشعار گناہگاروں کو ہاتف سے نوید خوش مالی ہے گناہگاروں کو ہاتف سے نوید خوش God.
خوش مالی ہے مبارک ہو شب شب کے لیے احمد سوالی ہے ماشاءاللہ ایک فرمائش آ رہی ہے غم مدینہ ان کی طرف سے آج تو یہ منقبت ضرور سنائیں جانم فدائے اہل بیت ایک اسلامی بہن کی فرمائش ہے میرے حسین تجھے سلام ایک فرمائش ہے یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو یہ کلام سنائیں شاہ رخ برکاتی صاحب ہیں ان کی فرمائش ہے ایک نئی نعت سنا لوں تو چلوں مدعا زیست کا میں نے پایا یہ فرمائش ہے چلیں اور بھی کلاموں کی فرمائش ہے پر وقت کی کمی ہے تو اعلیٰ حضرت کا کلام دو تین شعر سنا دیں یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ صفا کا ساتھ ہو یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ ہو جب جب پڑے مشکل شہِ مشکل کشا کا ساتھ ہو صلوا علی الحبیب صلی اللہ علی محمد اصحاب و اہل بیت پر قربان ہماری جان اصحاب و اہل بیت پر قربان ہماری جان اصحاب و اہل بیت پر قربان ہماری جان فدا کا روح یا صدیق فدا کا نفس یا عمر فدا کا Yeah.
پہ قربان ہماری جان صحاب اہل بیت پہ قربان ہماری جان ہماری جان جان میرے حسین حسین تجھے سلام تیرے حسین جس کو دھوکے سے بلایا گیا جس کو بیٹھے بٹھائے ستایا گیا جس کے بچوں کو پیاسا رلایا گیا جس کی سر تن پہ خنجر جلایا گیا اس حسین ابن حیدر بلا سلام میرے حسین تجھے سلام تیرے حسین تجھے سلام سلام یا حسین السلام یا حسین جس نے حق کربلا میں عطا کر دیا اپنے نانا کا وعدہ وفا کر دیا سب کچھ کچھ امت کی خاطر فدا کر دیا ہر کا گھر سب سے پردے خدا کر دیا اس حسین ابن حیدر پہ لاکھوں سلام میرے حسین تیرے حسین تجھے سلام سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین کر چکا وہ حبیب اپنی ہو جاتا لے کے اللہ اور اپنے نانا سلام میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام سلام یا حسین سلام یا حسین سلام یا حسین عشق مشک لوٹا لوٹائیے عشق مشک سارا نصاب ریت پر میرے حسین تجھے سلام میرے حسین تجھے سلام کربلا کے جانی ساروں کو سلام کر سلام یا حسین
مشکل کشا آپ کے سب جا نثاروں کو سلام آپ کے سب جا نثاروں کو سلام کربلا کے جا نثاروں کو من دے شمعتے